बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, मैं लाई हूँ अपने चैनल हिस्ट्री ऑफ इस्लाम में बहुत ही दिलचस्प और हैरान कुन सवालात। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। सवाल: क्या आप जानते हैं तितली की कितनी आँखें होती हैं? जवाब: तितली की आँखें 1200 होती हैं। सवाल: आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फतह मक्का के बाद किस जगह बैत ली? जवाब: आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फतह मक्का के बाद कोहे सफ़ा के मकाम पर बैत ली। सवाल: माजी के मकबूल आशिक रांझा का इश्क किसके साथ मंसूब है? जवाब: हीर के साथ। सवाल: किस आदमी को दो जन्नतें मिलेंगी? जवाब: फरमाने इलाही है कि जो अपने रब की बारगाह में खड़ा होने से डरा उसके लिए दो जन्नतें हैं। जवाब: ज़मीन आसमान की तख्लीक 6 दिनों में की गई। इसका सबूत कुरान मजीद में सूरत यूनुस की आयत नंबर 3 में दिया गया। सवाल: अगर एक रमज़ान के कई रोज़े तोड़ डालें तो क्या हुक्म है? जवाब: अगर एक रमज़ान के कई रोज़े तोड़ डाले तो एक ही कफ़ारा वाजिब होगा। सवाल: किस मज़हब में ज़िना के जुर्म में मर्द का अज़ू काट दिया जाता है? जवाब: हिंदू मज़हब में अगर कोई लड़की कौम से जिमा करे तो कोई सज़ा नहीं। अगर वेश व खश्तरी औरत शूदर से जिमा की मर्तकब हो तो शूदर का अज़ू काट दिया जाता है। सवाल: हज़रत हूद अलैहिस्सलाम का तज़किरा कुरान मजीद में कितनी बार आया हुआ है? जवाब: हज़रत हूद अलैहिस्सलाम का तज़किरा कुरान मजीद में 7 मकामात पर आया हुआ है। सवाल: हिजर असवद पत्थर का असल रंग कौन सा है? जवाब: हिजर असवद पत्थर का असल रंग दूध से भी सफ़ेद है। सवाल: इस्लाम से पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन कौन सा था? जवाब: इस्लाम से पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन कोई नहीं था। सवाल: कुरान मजीद में बैतुल्लाह यानी अल्लाह के घर का जिक्र कितनी बार आया है? जवाब: कुरान मजीद में बैतुल्लाह यानी अल्लाह के घर का जिक्र 9 बार आया था। सवाल: हज़रत अबू ज़र रज़ी अल्लाह अन्हु ने पूछा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन सी हिजरत अफजल है? जवाब: हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो हिजरत अफजल है जिसने बदी को तर्क कर दिया। सवाल: हिज्जतुल विदा के मौके पर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कौन से चचा ज़ात को रदीफ बनने का शर्फ हासिल हुआ?
जवाब: हिजरतुल विदा के मौके पर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचाजाद फजल बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु को रदीफ बनने का शर्फ हासिल हुआ। सवाल: बरोज़ क़यामत कौन सा बच्चा अल्लाह ताला से झगड़ा करेगा? जवाब: रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, वो बच्चा जो हमल से गिर जाता है वो क़यामत के दिन अपने परवरदिगार से झगड़ा करेगा, जबकि उसके माँ बाप जहन्नम में दाखिल होंगे, और वो बच्चा अल्लाह ताला से सिफारिश करके अपने माँ बाप को जन्नत में दाखिल करवा देगा। सवाल: वो कौन सी चीज़ है जो सेहतमंद इंसान को मुफ्त मिलती है और बीमार शख्स को इसकी कीमत देनी पड़ती है? जवाब: ऑक्सीजन सेहतमंद इंसान को मुफ्त मिलती है और बीमार शख्स को इसकी कीमत देनी पड़ती है। सवाल: फजर की नमाज में कौन सी सूरत पढ़ना सुन्नत है? जवाब: फजर की नमाज में सूरत सजदा और सूरत दहर पढ़ना सुन्नत है। सवाल: इस्लाम फैल जाने के बाद मदीना में कितने फ़िरके हो गए? जवाब: इस्लाम फैल जाने के बाद मदीना में 3 फ़िरके हो गए। सवाल: आदमी के नेक या बुरा होने का पता किन लोगों से चलता है? जवाब: पड़ोसियों से। सवाल: सबसे पहले जूते पहनने वाली शख्सियत का नाम बताएं। जवाब: हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम। सवाल: अरब में कबल अज़ इस्लाम कितने मज़ाहिब थे? जवाब: 4 मज़हब। सवाल: हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने क्या चीज़ देकर यामीन को हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के पास भेजा था? जवाब: आप अलैहिस्सलाम ने यामीन के हाथ अपने वालिद को अपना कुर्ता भेजा। सवाल: मैयत के किस हिस्से को छूना मना है? जवाब: शर्मगाह को छूना मना है। सवाल: मसीला किज़ाब के खिलाफ जंग में कितने मुसलमान शहीद हुए? जवाब: मसीला किज़ाब के खिलाफ जंग में 1200 मुसलमान शहीद हुए। सवाल: क़यामत के दिन उल्मा का इमाम किस सहाबी को बनाया जाएगा? जवाब: जब उल्मा अपने रब के सामने हाजिर होंगे तो हज़रत मास बिन जबल रज़ी अल्लाह अन्हु सबसे आगे होंगे। सवाल: किस काफर बादशाह ने सबसे पहले पतली रोटी बनवाई थी? जवाब: काफर बादशाह नमरूद ने सबसे पहले पतली रोटी बनवाई थी। सवाल: मस्जिद अक्सा को अक्सा क्यों कहते हैं?
جواب: مسجد اقصیٰ کو اقصیٰ اس لیے کہتے ہیں کیونکہ مسجد اقصیٰ مکہ حجاز سے بہت فاصلے پر ہے۔ سوال: ہر نبی کو نبوت پختہ عمر میں ملی، وہ کون سے نبی ہیں جن کو نبوت بچپن میں ملی تھی؟ جواب: حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت یحییٰ علیہ السلام کو نبوت بچپن میں ملی تھی۔ سوال: اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنی والدہ کی قبر پر جانے کی اجازت دے دی تھی، یہ فرمان الہی کس موقع پر نازل ہوا تھا؟ جواب: اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنی والدہ کی قبر پر جانے کی اجازت دے دی تھی، یہ فرمان الہی صلح حدیبیہ کے موقع پر نازل ہوا تھا۔ سوال: حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو معراج کب نصیب ہوئی؟ جواب: حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو معراج 12 نبوی میں نصیب ہوئی۔ سوال: تخلیق آدم علیہ السلام کے بعد ان میں روح کیسے داخل ہوئی؟ جواب: تخلیق آدم علیہ السلام کے بعد ان میں روح نتنوں کے راستے داخل ہوئی۔ سوال: حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کے ساتھ نکاح کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کتنی مرتبہ تجارتی سفر پر گئے؟ جواب: حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کے ساتھ نکاح کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تجارتی سفر پر بالکل نہیں گئے، ضرورت نہ تھی۔ سوال: باقاعدہ فوج کا شعبہ کس کے دور میں شروع ہوا؟ جواب: باقاعدہ فوج کا شعبہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے دور میں شروع ہوا۔ سوال: خانہ کعبہ کا دروازہ سب سے پہلے کس نے بنوایا تھا؟ جواب: خانہ کعبہ کا دروازہ سب سے پہلے کسی بن کلاب نے بنوایا تھا۔ سوال: کون سی چیز پینے والا کبھی بوڑھا نہیں ہوتا؟ قرآن مجید میں اس کا ذکر ہے۔ جواب: جام شہادت پینے والا۔ شہید کو زندہ کہا گیا ہے اور شہید کبھی بوڑھا نہیں ہوتا کیونکہ جنت میں سب جوان ہوں گے۔ سوال: آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کس صحابی کو اسلام لانے کے بعد حکم دیا تھا کہ وہ میری آنکھوں کے سامنے نہ آیا کرے؟ جواب: آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وحشی بن حرب کو اسلام لانے کے بعد حکم دیا تھا کہ وہ میری آنکھوں کے سامنے نہ آیا کرے۔ سوال: حضرت لوط علیہ السلام کے پاس انسانی شکل میں جو فرشتے آتے تو ان کی قوم نے کیا کہا تھا؟ جواب: حضرت لوط علیہ السلام کے پاس انسانی شکل میں جو فرشتے آتے تو ان کی قوم نے کہا تھا کہ ان کو ہمارے حوالے کر دو۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے زندگی میں کتنے جمعے ادا کیے؟ جواب: حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تقریباً 500 جمعے کی نماز ادا کی کیونکہ جمعہ ہجرت کے بعد شروع ہوا اور اس کے بعد آپ 10 سال حیات رہے، اس لیے اتنے جمعے بنتے ہیں۔
سوال: سب سے پہلے علم نجوم کو جاننے والے کون سے نبی ہیں؟ جواب: حضرت ادریس علیہ السلام سب سے پہلے علم نجوم کو جاننے والے ہیں۔ سوال: آدھا قرآن کس سورت کو کہا جاتا ہے؟ جواب: آدھا قرآن سورۃ الزلزال کو کہا جاتا ہے۔ سوال: وہ کون سے نبی تھے جو 40 دن اپنی بیوی کی وجہ سے آزمائش میں رہے؟ جواب: حضرت سلیمان علیہ السلام 40 دن اپنی بیوی کی وجہ سے آزمائش میں رہے۔ سوال: وہ کون سی نعمت ہے جو صرف آخری امت کو عطا کی گئی ہے؟ جواب: نماز پنجگانہ ہے جو صرف آخری امت کو عطا کی گئی ہے۔ سوال: حضرت موسیٰ علیہ السلام کے عصا کا نام کیا تھا؟ جواب: حضرت مقاتل نے اس کا نام نبا ذکر کیا ہے اور حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ نے ماشا کہا ہے۔ سوال: قرآن مجید میں حضرت الیاس علیہ السلام کا نام کتنی مرتبہ آیا ہے؟ جواب: قرآن مجید میں حضرت الیاس علیہ السلام کا نام 3 مرتبہ آیا ہے۔ سوال: اپنی والدہ کے انتقال پر حضرت یوسف علیہ السلام کی عمر کیا تھی؟ جواب: اپنی والدہ کے انتقال پر حضرت یوسف علیہ السلام کی عمر 5 برس تھی۔ سوال: خدا تعالیٰ کے سوا اور کون سی چیز قدیم ہے؟ سوال: بلی کا گھر میں بچے دینا کس بات کی علامت ہے؟ جواب: بلی کا گھر میں بچے دینا دولت آنے کی نشانی ہے۔ سوال: نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے طلحہ رضی اللہ عنہ کو فیاض کا لقب کب دیا؟ جواب: نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے طلحہ رضی اللہ عنہ کو فیاض کا لقب دیا جب غزوہ تبوک کے موقع پر انہوں نے بیش قیمت رقم جہاد کے لیے پیش کی۔ سوال: آب سلطانی کس مسلمان سائنسدان نے تیار کی؟ جواب: آب سلطانی جابر بن حیان مسلمان سائنسدان نے تیار کی۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد دنیا میں وہ کون سے انسان ہیں جن کی شکل شیطان اختیار نہیں کر سکتا؟ جواب: حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد دنیا میں وہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ ہیں جن کی شکل شیطان اختیار نہیں کر سکتا۔ سوال: کون سی اذان سننے سے ایک لڑکی کا نکاح ٹوٹ جاتا ہے؟ جواب: ایک شخص سفر پر گیا اور طویل عرصے تک نہ لوٹا۔ 2 افراد نے اس کی موت کی گواہی دی تو اس کی بیوی نے کسی اور سے نکاح کر لیا اور وہ شخص سفر سے زندہ واپس آ گیا اور وہ واپس آتے ہی سیدھا مسجد گیا اور اذان دینے لگا
بیوی نے جب اس کی اذان سنی تو اس کا نکاح ٹوٹ گیا اور وہ دوسرے شوہر پر حرام ہو گئی۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا حضرت ابو مطلب رضی اللہ عنہ کی قبر کہاں ہے؟ جواب: حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دادا حضرت ابو مطلب رضی اللہ عنہ کی قبر حجون نامی قبرستان میں ہے۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذاتی نام مبارک کتنے اور کون کون سے ہیں؟ جواب: حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذاتی نام مبارک 2 ہیں، احمد اور محمد۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کل کتنی بیویاں تھیں؟ جواب: حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کل 11 بیویاں تھیں۔ سوال: حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آخری نماز کون سی پڑھائی تھی؟ جواب: حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آخری نماز مغرب کی پڑھائی تھی۔ سوال: حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کس کی بد دعا سے بچنے کی تلقین فرمائی؟ جواب: حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مظلوم کی بد دعا سے بچنے کی تلقین فرمائی۔ سوال: جامع مسجد دمشق کس نے بنوائی؟ جواب: جامع مسجد دمشق مروان بن حکم نے بنوائی۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ تک جلد پہنچ سکے۔ جزاک اللہ۔